بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المعصومين وخاتم المعصومين وعلى آله وأصحابه المحفوظين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة، صدق الله مولانا العظيم. محبت کے ساتھ روشی پڑھ لیں، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا خاتم المعصومین. آج یہ قوت اسلام کانفرنس 19 فروری کو ہونے والی عظیم الشان آل پاکستان سنی کانفرنس کا سمجھیں کہ ایک تمہیدی مقدمہ ہے. ہم سب اللہ کے فضل اور توفیق سے قبلہ امام جلالی عزید شرفہو کے قافلہ میں شریک ہیں. پہلے بزرگوں کے احوال جب بھی کتابوں میں آتے رہے، ان کی سیرت، ان کی عظمت، ان کا کردار، ان کے مراتب، ان کی کرامات، یہ بہت کچھ بیان ہوتا رہا. ایک اللہ والا کہنے لگا کہ یہ بھی خرابی رہی میری نظر میں کہ پہلے بزرگوں کے حالات میں ان کی کمالات تو بڑے بیان ہوئے، لیکن جن مشقتوں سے وہ گزرے تھے ان کو لوگوں نے اتنا بیان نہیں کیا، بس ان کی کرامات پر تو بڑا زور دیا، لیکن کاش کہ یہ بھی بیان کیا جائے کہ اللہ والے اس مقام تک پہنچنے کے لیے کن کن مشقتوں سے گزرتے تھے. تو آج یہ حالات الحمدللہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ جس مقام و مرتبے پر اہل سنت پر پہرہ دینے کے لیے ہمارے امام جلالی عزید شرفہو جس محاذ پر کھڑے ہیں، دنیا کو نظر آتا ہے کہ اس مقام پر کھڑے ہونے کے لیے کتنے کتنے طوفانوں کا رخ موڑنا پڑتا ہے. ہمیں آئے دن، جس طرح پہلے بھی مجھ سے فضلاء بیان کر رہے تھے، فلاں نے یہ کیا، فلاں نے یہ کیا، یہ تسلسل اب چلتا رہے گا، یہ نہیں رکنے والا. ویسے میرا مزاج تو نہیں ہے، لیکن ایک شعر انہی کے پیر کا میں پڑھ کر سنا دیتا ہوں. یہ انہی کے حلقے کے بہت بڑے ایک پیر کا شعر تھا، کون کتے کو سمجھائے کسے بھونکے کہاں بھونکے، یہ اس کی اپنی مرضی ہے جسے بھونکے جہاں بھونکے. تو ان کا تو پھر یہی جواب ہے جو ان کے پیر کا جواب ہے، لیکن ہم اس لحاظ سے اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے عظیمت کے راستے پر چلنے کے لیے امام جلالی عزید شرفہو کا ساتھ ہمیں عطا فرمایا ہے. تجھے وہ شاخ سے توڑیں زہے نصیب تیرے، چمن میں دیکھتے ہی رہ گئے رقیب تیرے. تو یہ اللہ کا انتخاب ہے. یقیناً جتنے بھی بڑے بڑے شیوخ تھے، جنہوں نے بھی اہل سنت کے لیے خدمات سر انجام دی ہیں، آج ہم صرف ان کے مقام و مرتبے کو تو دیکھتے ہیں، لیکن جن حالات سے وہ گزر کر آئے تھے، آج ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہمارے امام بھی ان سارے حالات سے گزر کر منزل کی طرف جا رہے ہیں. یہی حالات ہوتے تھے ہر زمانے میں. وہ ایک شاعر کہتا ہے کہ تعیرنا انا قلیل عدیدنا فقلت لها ان الكرام قلیل، کہ وہ ہمیں آر دلاتی ہے کہ تمہارا قبیلہ بڑا تھوڑا ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ کریم لوگ دنیا میں تھوڑے ہی ہوتے ہیں، لیکن انہی کا کام باقی رہتا ہے. جس طرح وہ شیخ سعدی نے مثال دی کہ گدوں کا پورا ریوڑ بھی ہو تو کسی کھاتے کا نہیں ہے، گھوڑے دو بھی ہوں تو میدان جہاد میں کام آ جاتے ہیں. تو الحمدللہ امام جلالی عزید شرفہو
جس محاذ پر کھڑے ہیں اور سنیت پر پہرا دینے کے لیے یہ جتنی بھی رکاوٹیں بنتی رہیں یہ سب ناکام ہوں گے. ہزار آندیاں اٹھی اسے مٹانے کو حریم کعبہ کے پھر بھی چراغ جلتے رہے. جسے خدا روشن کرے اسے کوئی بجھا نہیں سکتا. انشاءاللہ یہ کارواں چلتا رہے گا اور سارے اپنی موت مرتے رہیں گے. یہ جتنے جتنے بڑے برج بنتے پھرتے تھے یہ پچھلے دنوں دیکھا ہوگا آپ نے کس طرح وہ چیخ چیخ کر چلا چلا کر عرفان شاہ پڑھ رہا تھا کہ تم ایسے ہو ویسے ہو. اب ہمیں جب اتنی اتنی گالیاں پڑتی ہیں تو لوگ تو بڑا میں باز کا تو افسوس بھی کرتے ہیں یار آپ کے خلاف بڑا کر رہا تھا, لیکن ہم بڑے خوش ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں شکر ہے تیر جو ہے وہ نشانے پر فٹ ہوا ہے. آہ آہ کر رہے ہیں چیخیں مار رہے ہیں, پتا تو لگا ہے کہ کوئی سٹ لگی ہوئی ہے انہیں. تو الحمدللہ ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمارا قافلہ انشاءاللہ آگے سے آگے جائے گا. اور ہم نے ادھر ایک بیان میں کہا تھا اس کو دوبارہ نہ بلانا, اور الحمدللہ ہمیں خبر ملی ہے کہ ہمارے ایک بیان سے ہی اتنا اثر ہو گیا کہ وہ سارا چینل ہی ہل چکا ہے. اور انہوں نے مجھ تک یہ پیغام پہنچایا کہ کسی طرح جان چھوڑیں دوبارہ اس کو نہیں بلائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں کام